बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या रब्बि सल्लि वसल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरुल खल्क़ि कुल्लिहिम। हज व उम्रा कोर्स के छठे एपिसोड में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। आज के एपिसोड में हम खालिस उम्रे का तरीक़ा सीखेंगे कि वो उम्रा जिसके लिए हमने मुकम्मल तैयारी की थी 5 एपिसोड में कि वो इस तरह अदा करना है, इस तरह अदा करना है। तो हम इस एपिसोड में डायरेक्ट उम्रे के जो अमली अहकामात हैं उनकी तरफ जाएंगे, बग़ैर किसी देर के हम और बग़ैर किसी दूसरे मौजू के हाइल होने के हम डायरेक्ट उम्रे की तैयारी और उम्रे का जो अहकामात हैं, वाजिबात हैं, फ़राइज़ हैं और किस किस तरह अदा करने हैं वो हम इंशाअल्लाह पढ़ेंगे। अब ये बात आपने ज़हन नशीन रखनी है कि उम्रा जो होता है वो मुकम्मल एक ही होता है, यानी उसके लिए कोई अलग से तरीके नहीं होते कि भाई ये हज का उम्रा है उसके तरीके अलग हैं और फ़लाँ चीज़ का उम्रा है उसके तरीके अलग हैं। तमाम उम्रे जो भी अदा किए जाएं, पहली मर्तबा जाने के लिए अदा किया जाए और फिर किसी दूसरे मकाम से अदा किया जाए, ताइफ़ की जो जगह है वहाँ से अदा किया जाए, मस्जिद आयशा से अदा किया जाए एहराम पहनकर। तो तमाम जो उम्रे होते हैं, एक किया जाए या 10 किए जाएं, तमाम के जो तरीके हैं वो एक ही है, कोई मुख्तलिफ़ तरीके नहीं हैं। तो आज जो हम पढ़ेंगे कि वो उम्रा किस तरह अदा करना है, तो पिछली तैयारियां जो आपने करनी थी वो आपने पिछले जो एपिसोड गुज़रे हैं उनमें आपने सीख ली। अब हम पढ़ेंगे कि उम्रे की तैयारी और उम्रा करना किस तरह है। आप घर से निकले उम्रे की तैयारी के लिए, तो घर से रवानगी के वक्त आपने क्या करना है। एक बात आपने ज़हन में रखनी है कि आप अगर कराची से या अपने मुल्क से उम्रा की नियत करके निकले हैं, लेकिन आपने सबसे पहले जाना है मदीना मुनव्वरा में, तो मदीना मुनव्वरा के लिए आपने यहाँ से या यहाँ की एयरपोर्ट से या अपने घर से इहराम नहीं पहनना। आपने मदीना जाकर मदीने का जो मुकर्ररा वक्त है वो आपने अदा करना है, पूरा करना है। 5 दिन है, 10 दिन है, जितने भी है वो वहाँ पे पूरा करके फिर अगर आप जाते हैं मक्का मुकर्रमा के लिए, तो मदीना मुनव्वरा से मक्का मुकर्रमा जाने के बीच में ज़ुल्हुलैफ़ा या आबार अली एक जगह है, वहाँ से एहराम पहनकर आप उम्रे की नियत करके और तलबिया पढ़ते हुए जाएं उम्रा करने के लिए मक्का मुकर्रमा की तरफ। अगर आपने मदीना मुनव्वरा नहीं जाना, डायरेक्ट आपने मक्का जाना है उम्रा अदा करने के लिए, तो आपने अपने घर से एहराम पहनना है या अपनी एयरपोर्ट से एहराम पहनना है। घर और एयरपोर्ट से एहराम नहीं पहनते तो भी आपने मीकात से पहले उम्रा जो है उम्रे का जो एहराम है वो पहनना है। मीकात कौन कौन से हैं वो भी गुज़िश्ता एपिसोड में आपके सामने आ गया कि 5 मीकात हैं, हर मुल्क के लिए अलग अलग मीकात है, यानी चंद ममालिक जो किसी सिमत और किसी जिहत की तरफ हैं उस जिहत का ख़ास मीकात है। उस मीकात से गुज़रने से पहले आपने वो एहराम पहनना है। बग़ैर एहराम पहने अगर आप वहाँ से गुज़रे तो आपका उम्रा नहीं होगा। तो घर से रवानगी के लिए आपने क्या करना है, सबसे पहले जिस्म की सफ़ाई करनी है, जिसमें ज़ेर नाफ़ बाल हैं, बगल के बाल हैं और नाखून हैं और मूँछें तराशनी हैं और जो भी इज़ाफ़ी बाल हैं जहाँ जहाँ पर वो आपने उतारने हैं। सफाई का मुकम्मल ख्याल करना है और एहराम आपने वहाँ पे नहा धोकर या गुस्ल करके या कम अज़ कम वज़ू करके पाक होकर आपने एहराम पहनना है। एहराम की 2 चादरें हैं, एक चादर नीचे होती है तहबंद बांधने के लिए और दूसरी ऊपर होती है ओढ़ने के लिए। इसमें आपने ये चीज़ ज़हन में रखनी है कि एहराम की जो चादर है, एहराम की उम्रे की नियत करने के बाद एहराम की वो चादर आपने सर के ऊपर नहीं डालनी, अपना चेहरा नहीं छुपाना है, अपने सर को और अपने चेहरे को खुला रखना है। तो जिस्म की सफाई करके जैसे ज़ायद बाल और मिसवाक वगैरह करके उसके बाद आपने क्या करना है, एहराम बांधना है। एहराम बांधने के बाद 2 रकात नफ़ल शुक्र के अदा करने हैं कि इलाहुल आलमीन आपने मुझे उम्रा के लिए मुंतखब फ़रमाया, अपने घर की ज़ियारत के लिए मुंतखब फ़रमाया। इसके शुक्र के लिए आपने क्या करना है, 2 रकात नफ़ल पढ़नी है। उसके बाद तीसरे नंबर पे सामान
بالخصوص پاسپورٹ ہے، ٹکٹ ہے، موبائل ہے اور کرنسی کا آپ نے مکمل خیال کرنا ہے۔ احرام پہننے کے بعد آپ نے گزشتہ ایپیسوڈ میں نے آپ کو وہ بتایا تھا کہ آپ نے ایک بیلٹ بھی اپنے ساتھ باندھنا ہے اپنے کمر کے ساتھ۔ اس میں ایک جیب ہوتی ہے، اس میں آپ اپنی کیش رقم رکھ سکتے ہیں، اپنا جو بھی چیزیں ہیں وہ رکھ سکتے ہیں۔ اسی طرح آپ اپنے ساتھ ایک دستی بیگ بھی اٹھا سکتے ہیں جس میں ضروری چیزیں آپ کی ضرورت کے لیے جو بھی چیزیں چاہیے ہوتی ہیں۔ آگے ایئرپورٹ میں جو ایریگریشن آفیسر جو ہوتے ہیں، اسی طرح کاؤنٹر والے جو بھی چیزیں آپ سے مانگتے ہیں، آپ کے ڈاکیومنٹ ہیں یا آپ کے جو دستاویزات ہیں جو آپ کی شناخت کے لیے اور ایک ملک سے دوسرے ملک کی طرف منتقل ہونے کے لیے ضروری ہوتے ہیں، وہ آپ نے اس دستی بیگ میں اٹھانے ہوتے ہیں۔ تو اس سامان کی حفاظت بہت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ ایک پاسپورٹ گم ہو گیا یا اس کے ساتھ کوئی کرنسی گم ہو گئی تو آپ کے لیے یہ سفر مشکل بن سکتا ہے، بہت ہی زیادہ مطلب کہ پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں۔ تو اس کے لیے یہ چیز آپ نے اس چیز کا خیال کرنا ہے کہ سامان کی حفاظت کرنی ہے۔ نمبر 4، نکلتے وقت سب کے لیے بالخصوص گھر والوں کے لیے دعا کرنی ہے۔ دیکھیں، یہ آپ ایک ایسے سفر پہ جا رہے ہیں، ایک ایسے در پہ جا رہے ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا گھر ہے، وہ جو سخی کا گھر ہے، یعنی سب کچھ دینے والی ذات ہے۔ دیکھیں، اگر آپ کے سر پر حقوق العباد ہیں، گھر والوں کے حقوق ہیں یا اڑوس پڑوس کے حقوق ہیں یا کسی جاننے والے کے حقوق ہیں یا آپ نے ماتحت لوگوں میں سے کسی کا حق آپ کے سر پر رہ گیا، سب سے پہلے کوشش کریں کہ وہ حق ادا کر کے بعد میں نکلے، کیونکہ بس اوقات انسان کی جو توبہ ہے نا، وہ حقوق العباد کے ساتھ معلق ہوتی ہے، لٹکی ہوئی ہوتی ہے۔ اگر اس نے حقوق العباد جو ہے ادا کر لیے تو ٹھیک ہے، نہیں تو پھر وہ اللہ تعالیٰ بھی معاف نہیں کرتے۔ تو نکلتے وقت سب کے لیے بالخصوص گھر والوں کے لیے دعا کرنی ہے اور ان سے دعائیں لینی بھی ہیں اور اپنے جو حقوق ہیں وہ ان سے معاف کروانے بھی ہیں یا حقوق ادا کرنے کا وعدہ تو ضرور کرنا ہے۔ نمبر 5، وقت پر ایئرپورٹ کے لیے نکل جانا، یعنی 4 سے 5 گھنٹے پہلے آپ نے ایئرپورٹ پہ پہنچنا ہے، کیونکہ جہاز میں سوار ہونے سے پہلے بہت سارے مراحل ہیں جن سے گزر کر آپ نے جہاز کی سیٹ پر پہنچنا ہوتا ہے۔ تو ان مراحل سے گزرنے کے لیے آپ نے 5 سے 6 گھنٹے پہلے آپ نے ایئرپورٹ پہ پہنچنا ہے، کیونکہ بڑی لائنیں لگی ہوتی ہیں، بڑا رش لگا ہوتا ہے۔ تو کوشش کریں کہ 5 سے 6 گھنٹے پہلے پہنچیں تاکہ جہاز وقت پر روانہ ہو سکے اور کسی کا انتظار نہ کرے۔ تو ایئرپورٹ پہ پہنچے، اس میں مختلف مراحل ہیں جو پچھلے ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے گزرے ہیں، دوسرے یا تیسرے ایپیسوڈ میں آپ دیکھ لیجئے گا۔ تو وہاں پہ آپ کے تمام مراحل مکمل ہو جائیں، اس کے بعد آپ نے سامان اسکین کروانا ہے اور جو بھی چیزیں ہیں وہ کروا کے آپ نے انتظار گاہ میں صبر کے ساتھ اور بڑے حوصلے کے ساتھ آپ نے بیٹھنا ہے۔ اس کے بعد آپ یعنی غسل خانہ اپنے گھر کا ہو یا ایئرپورٹ کا ہو، جہاں بھی ہو، آپ نے اس غسل خانے میں نہا کے وضو کر کے صفائی وغیرہ کر کے احرام باندھنا ہے۔ احرام باندھ لیا آپ نے، اور احرام باندھنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، تھوڑی دیر کے بعد اعلان ہوگا اور اعلان ہونے کے بعد آپ اپنے جہاز کی سیٹ پر بیٹھ گئے۔ جہاز کی سیٹ پر بیٹھنے کے بعد بھی آپ نے عمرے کی نیت نہیں کرنی۔ عمرے کا احرام تو باندھا ہوا ہے لیکن عمرے کی نیت نہیں کرنی۔ کیوں؟ اس لیے کہ بس اوقات مسائل کی وجہ سے، یعنی جہاز کا انجن خراب ہو گیا یا موسم خراب ہو گیا، ہو سکتا ہے کہ یہ فلائٹ جو ہے 10 دن 8 دن 5 دن وہ ملتوی ہو جائے، جس کی وجہ سے جس بندے نے عمرے کی نیت کی ہوئی ہوتی ہے نا، تو پھر اس کے لیے وہاں عمرہ کرنے کے بعد ہی وہ اتارنا پڑے گا احرام، نہیں تو پھر احرام کے اندر جو بھی پابندیاں ہیں وہ اس کے اوپر لازم ہو جاتی ہیں۔ تو ان پابندیوں سے بچنے کے لیے فی الحال تو آپ عمرے کی نیت نہ کریں۔ جہاز پہ بیٹھ گئے اور جہاز اب اڑنے لگا ہے، پرواز اس کی شروع ہو گئی ہے، زمین اس نے چھوڑ دی ہے، اس کے بعد بالکل سیدھ میں آگے چلا گیا ہے، اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، عمرے کی نیت کرنی ہے۔
عمرے کی نیت کرنے کے بعد جو ہے عمرے کے احرام کی جو پابندیاں ہیں وہ آپ کے اوپر لازم ہوں گی۔ وہ پابندیاں بہت ساری ہیں، 8-9 جو ہیں وہ احرام کی پابندیاں ہیں، وہ ان کا بھی آپ نے مکمل طور پہ خیال رکھنا ہے۔ مطلب کہ خوشبو نہیں لگانی، اور مردوں کو سلے ہوئے کپڑے نہیں پہننے، اسی طرح اس قسم کا چپل بھی نہیں پہننا جس میں پاؤں کی جو ابری ہوئی ہڈی ہے وہ ظاہر ہو جائے۔ اسی طرح مردوں کو اپنا سر نہیں چھپانا ہے، اور منہ کو بھی نہیں چھپانا ہے، سر کو ظاہر رکھنا ہے اور چہرے کو بھی ظاہر رکھنا ہے۔ اسی طرح ناخن نہیں کاٹنے ہیں اور سر کے بال بھی نہیں کاٹنے ہیں۔ اگر سر کھجانے کی وجہ سے کوئی بال گر جاتا ہے تو اس کے لیے بھی آپ نے صدقہ ادا کرنا ہوتا ہے۔ سر میں اگر جوئیں ہوں وہ بھی نہیں مارنی۔ اسی طرح ہم بستری سے بھی پرہیز کرنی ہے، اگر اپنی بیوی اپنے ساتھ ہے تو ہم بستری سے بھی پرہیز کرنی ہے۔ اسی طرح واجبات حج اور واجبات عمرہ میں سے کوئی واجب چھوڑنے کے اوپر بھی وہ دم لازم آ سکتا ہے۔ اسی طرح حرم کے جانوروں کو کچھ نہیں کرنا ہے، اس کا شکار نہیں کرنا، حرم کی گھاس نہیں کاٹنی، یعنی بہت ساری پابندیاں ہیں۔ تو ان پابندیوں سے بچنے کے لیے فی الحال آپ عمرے کی نیت نہ کریں۔ جہاز بالکل پرواز ہونے لگے اس کے بعد آپ نے عمرے کی نیت کرنی ہے۔ سیٹ اپنی پہچان لی، سیٹ کے اوپر بیٹھ گئے، سیٹ پر بیٹھنے کے بعد عمرے کی نیت آپ نے کرنی ہے۔ عمرے کی نیت آپ نے ان الفاظ میں کرنی ہے، آدھی لائن بھی نہیں ہے، یہ یاد کر لینی چاہیے۔ اللہم انی ارید العمرۃ فیسرھا لی وتقبلھا منی، یہ نیت کر لی۔ اگر یہ عربی کے الفاظ نہیں آتے تو آپ اپنی زبان میں، سندھی ہو، اردو ہو، کوئی بھی زبان ہو، اس زبان میں آپ کہہ لیں کہ الہ العالمین میں نے عمرے کا احرام پہن لیا ہے اور عمرے کی نیت کر لی ہے، یہ عمرہ میرے لیے آسان فرما، اور میں ادا کر لوں تو وہ میری طرف سے قبول فرما۔ بس یہاں تک آپ نے نیت کرنی ہے۔ نیت کرنے کے بعد آپ نے تلبیہ شروع کرنا ہے جہاز کی سیٹ کے اوپر، مرد اونچی آواز میں اور عورتیں آہستہ آواز میں یہ تلبیہ پڑھیں۔ لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ حاضر ہوں اے اللہ، میں حاضر ہوں، حاضر ہوں، تیرا کوئی شریک نہیں، میں حاضر ہوں، بے شک حمد تیرے لیے ہے اور جو بھی نعمتیں ہیں وہ تیری طرف سے ہمیں ملتی ہیں، بادشاہی بھی تیری ہے اور تیرا کوئی شریک نہیں۔ اس کے بعد آپ نے عمرے کی نیت کر لی، نیت کرنے کے بعد تلبیہ پڑھ لیا۔ تلبیہ پڑھنے کے بعد چوتھی بات جس کا خاص طور پہ آپ نے اہتمام کرنا ہے، اس میں کسی قسم کی کوئی کمی کوتاہی جو ہے بڑے بڑے گناہوں کا باعث بن سکتی ہے، محرومی کا باعث بن سکتی ہے، وہ یہ ہے کہ نماز کو چھوڑنا۔ اس سے ہم نے بچنا ہے، یعنی نماز کی مکمل پابندی کرنی ہے، کسی بھی طرح سے نماز نہیں چھوڑنی، نماز کی پابندی کرنی ہے۔ عمرہ صرف یہ نہیں ہے کہ ہم نے احرام پہن لیا اور کعبے کے چکر لگا لیے اور نمازیں چھوڑ لی، تو یہ عمرہ نہیں ہے۔ عمرے میں شریعت کے مکمل جو تقاضے ہیں، شریعت کے مکمل جو احکامات ہیں، ان کے اوپر عمل کرنا ہے۔ اچھا، احرام کی پابندیاں میں نے تو آپ کو بتا دیں، لیکن یہ بھی آ گئی یہ سلائیڈ تو پڑھ لیتے ہیں۔ مرد کا سر اور چہرہ دونوں کو، اور خواتین کا صرف چہرے کو چھپانے سے پرہیز، یہ ہے یہ پرہیز کرنا ہے، یعنی یہ چیزیں ان چیزوں کا ہم نے خیال رکھنا ہے۔ نمبر 2، ناخن اور بال وغیرہ کاٹنے سے پرہیز کرنا ہے۔ اور نمبر 4، سلے ہوئے کپڑے اور پاؤں کی ہڈی چھپانے والے جوتے سے پرہیز کرنا ہے، یعنی ایسے کپڑوں سے پرہیز کرنا ہے جن میں سوئی استعمال ہوئی ہو یا دھاگا استعمال ہوا ہو، ایسے کپڑے سے پرہیز کرنا ہے۔ اور نمبر 2، ایسے چپل سے، ایسے جوتے سے پرہیز کرنا ہے جس میں اوپر والی جگہ چھپ جائے، یعنی پاؤں کی جو اوپر کی جو جگہ ہے وہ چھپ جائے۔ اسی طرح خوشبو یا خوشبودار چیز سے بھی پرہیز کرنا ہے، اور ہم بستری اور اس کے اسباب سے بھی پرہیز کرنا ہے۔ جب جہاز میں آپ سوار ہو گئے، جہاز میں سوار ہونے کے بعد لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، یہ آپ نے تلبیہ پڑھتے ہی رہنا ہے۔ نیند آ جائے تو ٹھیک ہے، ورنہ جاگنے کی حالت میں بار بار یہی تلبیہ اللہ تعالیٰ کی کبریائی اور اللہ تعالیٰ کے در پہ حاضری کا جو دعویٰ ہے، جو نعرہ ہے، وہ لگاتے ہی رہنا ہے۔
یہ آپ کے سامنے پہلے بھی اردو کی سلائیڈ میں آپ کے سامنے آ گیا تھا کہ یہ جو چند میقات ہیں، آپ جہاز میں سوار ہو گئے، اگر آپ نے اپنے گھر سے احرام نہیں پہنا، اگر آپ نے اپنے ملک کے ایئرپورٹ سے احرام نہیں پہنا، تو آپ نے اب چوکنا رہنا ہے، چوکس رہنا ہے، تیار رہنا ہے، جاگتے رہنا ہے، کہیں آپ کو نیند نہ آ جائے، کیونکہ آپ نے ابھی تک احرام نہیں پہنا ہوا۔ اگر آپ نے گھر سے اور ایئرپورٹ سے احرام نہیں پہنا تو آپ نے کہاں سے احرام پہننا ہے؟ یہ جو میقات ہیں 5، ان میقاتوں سے پہلے آپ نے کیا وہ احرام پہننا ہے، جہاز کے اندر ہی جو خاص جگہ ہوتی ہے اس میں آپ نے پہننا ہے۔ یہ جو نیچے ہے نا یلملم، یہ یمن والوں کے لیے، پاکستان، ہندوستان، بنگلہ دیش والوں کا جو میقات ہے وہ یہ ہے، یہاں سے ہم نے احرام پہننا ہے اس میقات سے پہلے۔ اگر یہاں سے کراس ہو گئے تو پھر واپس جانا پڑے گا، اس کے بغیر عمرہ نہیں ہوگا۔ اسی طرح دوسرے ممالک ہیں، قرن منازل ہے، اسی طرح عراق ہے، اسی طرح ذوالحلیفہ ہے مدینہ والوں کا، اسی طرح الجحفہ ہے مختلف ممالک کا۔ تو یہ مختلف ممالک والوں کے لیے یہ میقات ہیں۔ ان میقاتوں سے گزرنے سے پہلے، کراس کرنے سے پہلے انہوں نے کیا کرنا ہوگا؟ انہوں نے احرام پہننا ہوگا۔ سعودی ایئرپورٹ پہ پہنچ گئے، اب کیا کرنا ہے؟ صبر اور حوصلے کا مظاہرہ کرنا ہے، یعنی لمبی لائنیں ہو سکتی ہیں۔ ایئرپورٹ کے جو آفیسر ہوتے ہیں وہ بعض اوقات وہ بیچارے سارا دن کھڑے ہوتے ہیں اور لوگوں کی تلاشی لے رہے ہوتے ہیں، ان کے سامنے مختلف مزاجوں کے لوگ آتے ہیں، تو ہو سکتا ہے ان کی طبیعت میں گرمی ہو، تو اس گرمی کو بھی برداشت کرنا ہے، صبر اور حوصلے کے ساتھ رہنا ہے۔ اس کے بعد شعبہ طب، یعنی جہاں پہ ویکسینیشن کرنی ہوتی ہے یا پولیو کے قطرے پلانے ہوتے ہیں، یہ ساری تفصیل جو ہے وہ دوسرے یا تیسرے ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے آ گئی تھی، یہاں پہ ہم نے کوئی زیادہ وقت لگانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اسی طرح پاسپورٹ کی حوالگی، سامان اور معلم کارڈ کی وصولی، یہ بھی ساری چیزیں گزشتہ ایپیسوڈ میں ہو گئی ہیں۔ میرے خیال میں ہم جلدی عمرے کے جو طریقہ کار ہے عمرے کا وہاں تک چلتے ہیں۔ اس کے بعد میقات، یہ ہماری جو میقات ہے یہاں سے ہم گزر کے آ گئے، یا مدینہ والوں کی جو میقات ہے وہ اپنا ذوالحلیفہ ہے، وہاں سے گزر کر اب احرام کا پہن لیا، عمرے کا جو احرام ہے وہ پہن لیا۔ عمرے کے احرام پہننے کے بعد اب آگے کیا کرنا ہے، یعنی کون سے طریقے ہیں، کون سے کام ہیں جن کے اوپر عمل پیرا ہونا ہے ابھی؟ تو یہ ہے سب سے پہلے عمرہ۔ یہ آپ نیلے کلر کی لائن عمرے کے لفظ کے اوپر آپ دیکھ رہے ہیں، تو یہ عمرہ ہے۔ عمرہ میں کتنی چیزیں ہیں، سب کی سب کس طرح ادا ہوں گی، وہ کیا کیا چیزیں ہیں، وہ ساری آپ کے سامنے آ رہی ہیں۔ تو عمرے کے لیے کیا کرنا ہے؟ ہوٹل سے مسجد حرام تک راستے کی پہچان، آپ اپنے ہوٹل میں، اپنے کمرے میں آپ نے سامان مسجد حرام کا جو نقشہ ہے وہ اپنے ساتھ رکھنا ہے، تاکہ مسجد حرام کے جو بڑے بڑے گیٹ ہیں، 5 گیٹ ہیں یا جتنے بھی گیٹ ہیں، وہ سارے گیٹ ایک جیسے ہیں، آپ کو پتہ نہیں چلے گا کہ میرا ہوٹل کس گیٹ کے بالکل سامنے ہے، اور میرے ہوٹل کے سامنے کون سا گیٹ آتا ہے، اور مجھے کس گیٹ سے اندر داخل ہونا ہے اور کس گیٹ سے مجھے باہر نکلنا ہے، یہ معلومات عام بندے کو نہیں ہوتی، اس لیے نقشہ بہت ہی زیادہ ضروری ہے۔ مسجد حرام کا نقشہ ہو اور بڑے گیٹوں کی پہچان ہو۔ بڑے گیٹ کون سے ہیں وہ ابھی آپ کے سامنے آ رہے ہیں۔ مکہ مکرمہ میں ہوٹل میں جگہ کی پہچان اور مکہ سامان کی حفاظت۔ نمبر 2، آرام یا عمرہ، اپنے گروپ ساتھیوں سے مشورہ کر لیں یا اکیلے ہوں تو اپنے طبیعت سے، اپنے جسمانی قوت سے مشورہ کر لیں کہ بھئی اگر صحیح طریقے سے جسمانی صحت اجازت دیتی ہے عمرہ کرنے کی تو سب سے پہلے عمرہ کریں، ضروری ہے۔ اگر نہیں تو پھر پہلے آرام کر لیں، سکون کر لیں، آرام اور سکون کے بعد آپ نے عمرہ کرنا ہے، کیونکہ بس اوقات انسان جو ہے نا اتنا تھکا ہوا ہوتا ہے، جسم ساتھ نہیں دے رہا ہوتا اور آنکھوں میں غنودگی ہوتی ہے، تو اتنی بڑی اہم عبادت جس کے لیے ہم نے اپنا ملک چھوڑا، تو اس عبادت کے لیے تھکے ہوئے جسم کے ساتھ، غنودگی والی آنکھوں کے ساتھ جانا مناسب نہیں ہے۔ سب سے پہلے آرام کر لیں، سکون کر لیں، آرام کے بعد وضو کر کے عمرے کے لیے نکلیں۔
تو آرام کریں یا عمرہ کریں یہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ نمبر 3، ہوٹل سے مسجد حرام تک راستے کی پہچان۔ سب سے پہلے آپ نے یہ چیز کرنی ہے، اپنی خواتین اپنے ساتھ ہوں، اپنے گھر والے اپنے ساتھ ہوں یا خود اکیلے ہوں، تو سب سے پہلے آپ نے اپنے ہوٹل سے مسجد حرام کی طرف جو راستہ جاتا ہے اس کی آپ نے پہچان کرنی ہے ضرور۔ یہ مسجد حرام کے دروازے ہیں، باب السلام ہے، باب الفتح ہے، باب عمرہ ہے، باب فہد ہے، باب عبدالعزیز ہے، باب صفا ہے۔ تو یہ 6-7 مسجد حرام کے جو دروازے ہیں، مین گیٹ ہیں، ان کو پہچان لینا ضروری ہے، کیونکہ ان تمام گیٹوں کے جو نقشے ہیں وہ اور ان کے ڈیزائن اور انداز ایک جیسے ہیں، تو ان پڑھ بندہ ہو یا اگرچہ پڑھا ہوا ہو لیکن اگر وہ لکھی ہوئی چیزوں کے اوپر زیادہ دھیان نہیں دیتا اور سمجھتا ہے کہ یہ بڑے 2 میناروں والا یہ گیٹ ہے اور میں اس سے آیا ہوں اور یہیں سے نکلوں گا، تو ہو سکتا ہے کہ طواف کا کوئی چکر ہو یا اندر کسی مصروفیت کی وجہ سے دوسرے گیٹ سے بھی یہی 2 مینار نظر آئیں اور اس سے بندہ گزر جائے۔ تو اس لیے نام یاد رکھنا ضروری ہے کہ میں کس دروازے سے داخل ہوا ہوں، اسی دروازے سے نکلنا چاہیے۔ تو یہ مسجد حرام کے جو گیٹ ہیں ان کے نام ذہن میں رکھنا اور ان کا نقشہ ذہن میں رکھنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ ایک جیسے گیٹ ہونے کی وجہ سے کبھی کبھار بندہ بڑی مشکل کا شکار ہو سکتا ہے، کہیں سے کہیں نکل جا سکتا ہے۔ اور اب ہے عمرے کا طریقہ کہ سب سے پہلے ہم نے کیا کرنا ہے۔ سب سے پہلے جہاز میں بیٹھ کر یا اپنی ہوٹل سے باہر نکل کر یا میقات سے کہ وہ عمرے کا جو احرام ہے وہ پہن کر سب سے پہلے تلبیہ پڑھنا ہے۔ تلبیہ پڑھنے کے بعد مسجد حرام پہنچنا ہے۔ مسجد حرام پہنچنے کے بعد طواف کرنا ہے۔ طواف کرنے کے بعد 2 رکعت نفل پڑھنی ہے اور وہ بھی مقام ابراہیم پہ۔ اس کے بعد زمزم پینا ہے۔ زمزم پینے کے بعد صفا مروہ کی سعی کرنی ہے۔ صفا مروہ کی سعی کے بعد حلق یا قصر کروانا ہے، یعنی سر منڈوانا ہے یا بال چھوٹے کروانے ہیں، اور پھر اس کے بعد حلال ہونا ہے، یعنی احرام اتارنا ہے۔ یہ عمرہ مبارک ہو، اب آپ احرام کی پابندیوں سے آزاد ہو چکے ہیں۔ اب یہ کتنی چیزیں ہو گئی ہیں؟ 1 2 3 4 5 6 7 8، یہ 8 چیزیں ہیں۔ ان 8 چیزوں کی جو تفصیل ہے وہ تصویری صورت میں بھی آ رہی ہے اور مختصر طور پر بھی آپ کے سامنے چند چیزیں ذکر کر لیتے ہیں۔ تلبیہ کیا ہے؟ یعنی احرام پہننے کے بعد تلبیہ پڑھنا ہے۔ تلبیہ کے الفاظ یہ ہیں: لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ یہ پڑھتے رہنا ہے، پڑھتے رہنا ہے، پڑھتے رہنا ہے۔ پڑھتے ہوئے جب آپ مسجد حرام میں داخل ہوں تو مسجد حرام میں داخل ہونے کے بعد آپ نے نظریں نیچے جھکا لینی ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ کعبے کے اوپر جو پہلی نظر پڑنی ہے وہ بڑے ارادے سے، بڑے اہتمام کے ساتھ آپ نے کعبے کے اوپر نظر ڈالنی ہے۔ جب کعبے پر آپ کی پہلی نظر پڑ جائے تو فوراً آپ نے احرام یہ جو تلبیہ ہے یہ بند کر لینا ہے، لبیک اللہم لبیک، یہ تلبیہ بالکل بند کر لینا ہے۔ اور کعبے کے اوپر جو پہلی نظر پڑے تو آپ کے ذہن میں جو بھی اچھے سے اچھے کلمات دعا کے آ جائیں، بہتر سے بہتر آپ کے ذہن میں دعا ہو اور آپ کے نزدیک جامع اور مانع دعا ہو وہ مانگ لیں۔ اگر نہیں تو سنت الفاظ یہ ہیں: اللہم انت السلام و منک السلام فحینا ربنا بالسلام، و اللہم زد بیتک ھذا تعظیما و تشریفا و مہابتا و تکریما وزد من حجۃ او عمرۃ تشریفا و تعظیما و برا۔ یہ الفاظ جو ہیں وہ پڑھنے ہیں۔ اس میں یہ دعا یاد ہو تو ٹھیک ہے، نہیں تو پھر آپ جو بھی دعا مانگیں دنیا اور آخرت کی بھلائی کے لیے۔ جامع دعا وہ بھی ہے: ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ اس کے بعد آپ نے طواف کرنا ہے، اور یہ ساری چیزیں جو تصویری تفصیل میں آگے آ رہی ہیں۔ طواف کی نیت اور طریقہ: مطاف میں اترتے ہوئے، مطاف آپ کو بتایا تھا کہ کعبے کے گرد جو زمین ہے، ٹائل لگے ہوئے ہیں سفید ماربل کے، وہ مطاف ہے جہاں پہ طواف کیا جائے گا۔ مطاف میں اترتے ہوئے اجتباء کیا چیز ہے؟ یعنی آپ نے اپنے جو سیدھا کندھا ہے اس کے نیچے سے چادر کو نکالنا ہے
और बाएं कंधे के ऊपर रखनी है, यानी दायां कंधा सीधा कंधा जो है उसको नंगा रखना है। मताफ में उतरते हुए इस्तिबा यानी सीधे कंधे को नंगा करना मर्दों के लिए है, औरतों के लिए तो ये हुक्म नहीं है। हजर अस्वद के सामने पहुंचकर उसकी तरफ मुंह करके दोनों हाथ की हथेली हजर अस्वद की तरफ करके दोनों हाथों को बोसा देना। देखें, आपने मताफ में आप पहुंच गए, मताफ में पहुंचने के बाद हजर अस्वद के बिल्कुल सीध में आपने खड़ा होना है और हजर अस्वद की तरफ रुख करना है। रुख करने के बाद आपने अपने दोनों हाथ जिस तरह तकबीर के लिए उठाते हैं हर नमाज में, इसी तरह आपने दोनों हाथ ऊपर उठा के हजर अस्वद की तरफ करने हैं और उसके बाद अपने हाथों को बोसा देना है। बोसा देने के बाद आपने तवाफ़ का पहला चक्कर शुरू करना है। उसमें आपने कौन सी दुआ पढ़नी है, वो ये है, बिस्मिल्लाहि अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द, ये पढ़कर आपने तवाफ़ का पहला चक्कर शुरू करना है। और जो 3 चक्कर हैं पहले इब्तिदाई जो तीन चक्कर हैं उनमें रमल करना है। रमल क्या चीज़ है, यानी सीना बाहर निकाल के अकड़ के चलना है, जिस तरह पहलवान अखाड़े में उतरने के बाद सामने वाले को चैलेंज करते हुए जो अंदाज़ इख्तियार करता है उसी अंदाज से आपने चलना है। तो 7 चक्कर लगाना, शुरू के 3 चक्करों में रमल करना है। तवाफ़ के बाद 2 रकात नफल की अदायगी मकाम इब्राहिम पर। देखें, हर चक्कर पर आपने हजर अस्वद के सामने खड़ा होना है और उसमें आपने वही अंदाज़ इख्तियार करना है, उसकी तरफ रुख करके और फिर सलाम करके उसके बाद अपने हाथों को चूमना है। चूमने के बाद फिर उस चक्कर शुरू करना है। तो 7 चक्कर आपने इस तरह लगा लिए। उसके बाद मकाम इब्राहिम यानी वो जगह जहाँ पे सुनहरी फ्रेम में 2 कदम रखे हुए हैं, 2 कदमों के निशान पत्थर के ऊपर हैं, वो मकाम इब्राहिम है। यानी हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उन पत्थरों के ऊपर अपने पाँव रखकर काबे की तामीर की थी और यहाँ पर नफल अदा करना सुन्नत है। तो सुन्नत के लिए यहाँ पे आपने 2 रकात नफल पढ़ने हैं। उसके बाद मौका मिले तो मुल्तज़िम पर दुआएं मांगे। मुल्तज़िम क्या है, यानी हजर अस्वद और काबे का जो दरवाज़ा है उसके बीच में जो जगह है इसको मुल्तज़िम कहते हैं। यहाँ काबे के जो कपड़ा है उसको चिमट के या वहाँ पे खड़े होकर दुआ मांगनी है, अल्लाह ताला ज़रूर कबूल फरमाएगा। चौथी चीज़, यानी मकाम इब्राहिम पर आपने अपना नफल पढ़ लिए। नफल पढ़ लेने के बाद आपने ज़मज़म पीना है, ये सुन्नत है। ज़मज़म पीने के बाद आपने साई के लिए निकलना है, यानी सफ़ा मरवा की तरफ। साई की नीयत और तरीका क्या है? तरीका ये है कि साई की नियत पहले कर लेते हैं। नियत ये करनी है कि अबदउ बिमा बदा अल्लाह ताला बिही इन्ना सफ़ा वल मरवत मिन शाइरिल्लाह, कि मैं शुरू करता हूँ अल्लाह ताला ने जिस तरह शुरू किया है, इन्ना सफ़ा वल मरवत मिन शाइरिल्लाह। तो सफ़ा से आपने वो चक्कर शुरू करना है और मरवा पे ये चक्कर आपने ख़त्म करना है। तो ये एक चक्कर हो गया और फिर दूसरा चक्कर शुरू होगा मरवा से सफ़ा की तरफ, फिर तीसरा चक्कर शुरू होगा अपना सफ़ा से मरवा की तरफ, चौथा चक्कर शुरू होगा मरवा से सफ़ा की तरफ। तो ये सफ़ा से शुरू होगा और मरवा पे ये ख़त्म होगा। तो ये 7 चक्कर होंगे। 7 चक्कर आपने इस तरह लगाने हैं। सफ़ा से शुरू किया और मरवा पे ख़त्म करना है। तो तरीका आपको बता दिया और नियत भी बता दी। मीलैन अख्ज़रैन में मर्दों का दौड़ना। मीलैन अख्ज़रैन क्या है? सफ़ा और मरवा के बीच में 2 लाइटें लगी हुई हैं सब्ज़ कलर की। उन 2 लाइटों के बीच में जो जगह है, जो फासला है, जो जगह है, इसमें आप मर्दों ने थोड़ा तेज़ी के साथ चलना है। उसके बाद छठी चीज़ है हलक या कसर। यानी हलक या कसर का मतलब ये है कि मर्द हजरात अगर सर मुंडवाना चाहें, पूरे बाल साफ़ करवाना चाहें तो ठीक है, नहीं तो फिर जो भी यानी इंच 2 इंच या सर का चौथाई हिस्से के बराबर बाल जो हैं वो कटवा सकते हैं। अच्छा, ये सफ़ा और मरवा के बीच में आपने क्या पढ़ना है? कोई इसके लिए ज़रूरी दुआएं आई नहीं हैं, फ़र्ज़ नहीं है, वाजिब नहीं है। जो भी आप दुआ मांगें अल्लाह ताला ज़रूर कबूल करेगा और वो दुआएं आपने पढ़नी हैं। तो हलक या कसर, सफ़ा मरवा की सही के बाद आपने ये हलक करवाना है या कसर करवाना है।
हलक या कसर करवाने के बाद आप इहराम से बिल्कुल फ़ारिग हो गए और आपका उम्रा मुकम्मल हो गया, आपको मुबारक हो। अब तस्वीरी झलकियों से हम देखते हैं कि किस तरह हमने ये जो चीज़ें पढ़ी हैं वो अमली सूरत में कैसे आ सकती हैं। तो सबसे पहले कहा गया कि तवाफ़ के जो चक्कर हैं वो काटने हैं, मताफ़ में आना है। मताफ़ क्या जगह है? ये जो लोग खड़े हैं काबे के गिर्द, ये पूरी की पूरी जगह को मताफ़ कहते हैं। और ये जो आप एरो का निशान देख रहे हैं, इसके बीच में ये जो छोटी सी आपको फ्रेम दिखाई दे रहा है, ये है हजर अस्वद। उसके साथ ये जो है काबे का दरवाज़ा है। काबे के दरवाज़े और हजर अस्वद के बीच में जो जगह है इसको मुल्तज़िम कहते हैं। और तवाफ़ का जो पहला चक्कर है वो यहाँ से शुरू होगा, हजर अस्वद से। यानी हजर अस्वद के बिल्कुल सीध में खड़े होकर आपने हाथों के इशारे के ज़रिए से आपने सलाम करना है हजर अस्वद को, और फिर यहाँ से आपने चक्कर शुरू करने हैं। उसके बाद ये जो आप जगह देख रहे हैं, ये जो फ्रेम देख रहे हैं, इसके अंदर एक पत्थर है, ये है मकाम इब्राहिम। इसकी भी तस्वीर ज़ूम करके हम आगे देखेंगे। ये मकाम इब्राहिम है, यहाँ ये पत्थर है और यहाँ पे खड़े होकर इसके इर्द गिर्द जहाँ भी आपको जगह मुयस्सर हो आप 2 रकात नफल ज़रूर अदा करें। और ये है हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के कदमों के निशानात जो इस फ्रेम के अंदर मौजूद हैं। उसके बाद कहा गया कि मकाम इब्राहिम पर 2 रकात नफल अदा करने के बाद आपने ज़मज़म पीना है। तो ये ज़मज़म के कूलर के बताया गया है कि इस तरह के कूलर वहाँ पे लगे होंगे, तो यहाँ पे आप ज़मज़म पी सकते हैं। ये इसके साथ दीवारों में भी टूटियाँ लगी हुई हैं, नलके लगे हुए हैं, और जहाँ आपको आसानी हो ज़मज़म पी सकते हैं। ज़मज़म पीने के बाद काबे से बिल्कुल इस तरफ, यानी आप देख रहे हैं मकाम इब्राहिम, मकाम इब्राहिम से बिल्कुल सीध में आप देखेंगे तो एक बड़ा रास्ता जा रहा है सफ़ा मरवा की तरफ। चंद कदम आगे सफ़ा मरवा। तो सफ़ा मरवा किसी दौर में बड़ी पहाड़ियाँ थीं दो, लेकिन अब वो पहाड़ियाँ नहीं रहीं, बिल्कुल हाल की सूरत इख्तियार कर चुका है। यानी सफ़ा से लेकर मरवा के बीच में मुकम्मल हाल बना दिया गया है, और वो भी स्टोरीज़ की सूरत में, यानी नीचे ऊपर, उससे ऊपर मंजिला, यानी 2-3 मंजिला जो इमारत है उसमें लोग साई करते हैं। तो सफ़ा से ये शुरू करते हैं और मरवा पे ख़त्म करते हैं। तो ये सफ़ा और मरवा की जगह है। ये जहाँ से सफ़ा शुरू होता है, तो सफ़ा के ऊपर बड़ी निशानी ये है कि ये पत्थर की जो टकरी है और पहाड़ी के जो टकरी है, पत्थरों के जो टुकड़े हैं वो वहाँ पे मौजूद हैं। पत्थरों के 1-2 तोदे जो बड़े हैं वो वहाँ पे मौजूद हैं। आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं, या ये निशानी है कि ये पहाड़ जो है सफ़ा का है, और मरवा पे आपको ये निशानी दिखाई नहीं देगी। तो ये सफ़ा और मरवा का जो पूरा मंज़र है, इसके बीच में लोग कैसे आते हैं और कैसे जाते हैं, ये जाने का रास्ता है और ये आने का रास्ता है। मीलैन अखज़रैन का मतलब 2 सब्ज़ कलर की लाइटें, एक ये है और एक ये है। इसके बीच में जितना फ़ासला है, मर्दों को थोड़ा तेज़ी के साथ चलना है, दौड़ते हुए आगे जाना है। उसके बाद सर मुंडवाना है, यानी हलक करवानी है। ये उम्रे का मुकम्मल तरीका आ गया। अब उम्रा मुबारक हो। अब आप इहराम की पाबंदियों से बिल्कुल आज़ाद हो चुके हैं। जो 8-9 पाबंदियाँ बताई थीं, उन पाबंदियों से आप बिल्कुल आज़ाद हो चुके हैं। उम्रा करने के बाद हज के अंदर अगर 15 दिन बाकी हैं, 20 दिन बाकी हैं, 10 दिन बाकी हैं, तो इतने दिनों में आपने क्या करना है? मस्जिद हराम में रहकर आपने तवाफ़ करने हैं नफली, और 5 वक्ता नमाज़ पढ़नी है पाबंदी के साथ, तहज्जुदें पढ़नी हैं। इसी तरह दुआओं के अंदर मशगूल रहना है, कुरान मजीद की तिलावत के अंदर मशगूल रहना है। हाँ, अगर और भी आप उम्रे करना चाहते हैं तो उम्रों के लिए आपने थोड़े दूर जाना पड़ेगा। मुख्तलिफ़ मकामात हैं, मुख्तलिफ़ मसाजिद हैं, वहाँ से आपने एहराम बांधना होगा। उसके बाद नया उम्रा होगा, नहीं तो सिर्फ़ तवाफ़ होगा। नए उम्रे के लिए आपको करीब में कौन कौन सी जगहें पड़ती हैं, करीब में कौन कौन सी मसाजिद पड़ती हैं जहाँ से आपने उम्रे का जो है वो एहराम बांधना है। ये है मस्जिद आयशा। सबसे करीब जो मस्जिद है मस्जिद हराम के, या
वो जगह जहाँ से एहराम बांधे जाते हैं उन जगहों में सबसे करीब जो जगह है वो है मस्जिद आयशा। ये मस्जिद आयशा का बैरूनी मंज़र है और ये अंदरूनी मंज़र है, आप देख सकते हैं। यहाँ से आप एहराम पहनकर दूसरा उम्रा कर सकते हैं या तीसरा चौथा जो भी उम्रा करना चाहें, जितने भी उम्रा करना चाहें तो आपने मस्जिद आयशा आना होगा। अगर मस्जिद आयशा करीब नहीं पड़ती या आसान नहीं लगती या मस्जिद आयशा को छोड़कर आप किसी और मस्जिद जाना चाहते हैं तो ये जामिया मस्जिद जायराना है। मस्जिद जामिया जायराना ये भी हरम के करीब एक जगह है जहाँ से आप उम्रे का जो एहराम है वो बांध सकते हैं। इसी तरह हुदैबिया ये भी हरम के करीब है, यहाँ से भी आप उम्रे का एहराम पहन सकते हैं। उसके अलावा जो आपको ज़ियारत करनी है, ज़ियारत में ये चीज़ें आती हैं। ये है गारे हिरा, जहाँ से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत मिली थी, सबसे पहली वही नाजिल हुई थी गारे हिरा। तो गारे हिरा की ज़ियारत भी कर सकते हैं। ये गारे हिरा का पहाड़ है, ठीक है। और ये गारे थौर है जहाँ पे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दिन गुजारे हिजरत के मौके पर। और ये गारे थौर की पहाड़ी है बहुत बड़ी। उसके बाद ये है, अच्छा, हज से पहले आपने ये कोशिश करनी है कि हज से पहले आपने 1-2 दिन यहाँ पे आना है। वैसे मशवरे के तौर पर ये कह रहा हूँ कि अगर आप 10 ज़ुल्हिज्जा या 8 ज़ुल्हिज्जा या 9 ज़ुल्हिज्जा से भी पहले आपने वादी मिना को देख लिया, अरफात को देख लिया, तो हज के दिनों में आपके लिए रास्तों की पहचान आसान होगी। नहीं तो फिर रश ज़्यादा होगा, आपके लिए रास्तों की पहचान और नक्शे को सही समझना उस वक्त मुश्किल हो जाएगा हज के दिनों में। तो उससे पहले आप 2-3 दिन पहले आप आ जाएं और ये जो मस्जिद खैफ है, ये जो मीनार आपको नज़र आ रहे हैं मस्जिद खैफ के नज़र आ रहे हैं, तो यहाँ पे आएँ और इस इलाके को देखें। ये मिना की वादी है, यहाँ पे खीमे लगे हुए हैं। यहाँ पे नक्शा हाथ में पकड़कर आप पूरे इलाके को अच्छी तरह देख सकते हैं। ये मस्जिद खैफ के मीनारे हैं और उसके साथ ये आप देख रहे हैं मिना के अंदर खीमे जहाँ पे हाजियों को रुकना होगा। ये है मस्जिद नेमरा, ये अरफात में है, वकूफ़ अरफा जहाँ होता है। और ये है अरफात में जबल रहमत, इसकी ज़ियारत के लिए भी बड़ी तादाद में लोग आते हैं। ये है मुज़दलिफ़ा, ये इस मस्जिद का नाम है मस्जिद मशअरुल हराम। इस मस्जिद की भी आप ज़ियारत कर सकते हैं। तो ये जो चंद मशवरे थे जो आपके सामने ज़िक्र करने थे, यानी हज के दिनों से चंद दिन पहले आप इन मकामात को ज़रूर देख लें जो हज के साथ बराह रास्त ताल्लुक़ रखते हैं। मिना भी जाना होगा आपको, मुज़दलिफ़ा भी जाना होगा, अरफात भी जाना होगा, मस्जिद नमरा भी जाना होगा। तो ये मुख्तलिफ़ मकामात हैं जहाँ पे आपने जाना होगा। अल्लाह तबारक व अब ये उम्रे का जो मुकम्मल तरीक़ा है वो आपको सिखा दिया। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें बार बार उम्रे की और हज की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।